قرآن مجید میں میرا اللہ فرماتا ہے وَإِذَا ذَكَرْتَ رَبَّكَ فِي الْقُرْآنِ وَحْدَهُ وَلَّوْا عَلَىٰ أَدْبَارِهِمْ نُفُورًا پریشان ہو کے آتا ہے مولانا صاحب کوئی دعا بتائیے بیٹا مسجد میں نہیں جاتا ہے یہ اللہ کے گھر کے ساتھ دل نہیں لگاتا ہے آپ اپنے گھر کے طور طریقوں پہ ذرا غور تو کیجئے آوازیں اگر آتی ہو موسیقی کی آوازیں اگر آتی ہو اللہ سے بغاوت کی شیطان کا گھیرا ہو پھر شیطان کا ہی تسلط ہوگا گھر میں داخل ہوتے ہوئے آپ اونچی آواز سے بولتے ہو بسم اللہ کھانا کھاتے ہوئے آپ آواز بلند کرتے ہو بسم اللہ اللہ کے نبی کی زبان ہے شیطان بھی اپنا گھر تلاش کرتے ہیں جس گھر سے اللہ کی آواز آتی ہو اس گھر سے دوڑ جایا کرتے ہیں جہاں گھر میں داخل ہوتے ہوئے بسم اللہ کی صدا نہیں ہو جہاں کھانا کھاتے ہوئے بسم اللہ کی آواز نہ ہو جس گھر میں اللہ کی کلام کی تلاوت نہ ہو اللہ کے نبی کی زبان یہ ہے یہ شیطان اکیلا نہیں پیچھے اپنے چیلوں کو بھی آواز دیتا ہے آؤ اپنا گھر مل گیا ہے کھانا بھی آج ادھر ہی ہوگا رات قیام بھی ساری ادھر ہی ہوگا تب شریعت نے انداز سکھلائے ہیں شیطان سے بڑا دشمن کوئی نہیں ہے جس کی جان کو خطرہ ہو آپ سیکیورٹی کا اہتمام کرتے ہو جان کو خطرہ ہو آپ کیا کیا طریقے اپناتے ہو شیطان سے بڑا دشمن تو اللہ نے کوئی بنایا ہی نہیں ایمان کا دشمن اس سے بچنے کے لیے مجھے اور آپ کو پیغام دیا یہ بھی پڑھ لینا یہ بھی پڑھ لینا یہ بھی اختیار کر لینا اس کو ایمان کی فکر ہو اسلام کی فکر ہو کیا اسے پھر نہیں پڑھنا چاہیے ہمارے بازاروں کی حالت کیا ہے آپ دیکھتے ہو ہمارے شاپنگ مال وقت کے ساتھ ساتھ کس طرز کی جانب جاتے ہوئے حدیث یہ کہتی ہے آپ گھر سے نکلتے ہو قدم باہر رکھا ہے جامع ترمذی 34-26 نمبر روایت جو زبان بولتی ہے بسم اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ صرف یہ دعا پڑھی ہے شیطان اتنا پریشان ہوتا ہے اپنے سر میں مٹی ڈالتا ہے ہم کیسے ہو سکتا ہے جس کو ہدایت سے نواز دیا گیا جس کو اللہ کافی ہو گیا روایت کے الفاظ ہے وترحا عنہ الشیطان شیطان اس کا راستہ چھوڑ دیا کرتا ہے کتنی کو دیر لگتی ہے جس رحمان نے اتنے بڑے انعام دیے ہیں اس کا درد تو یہ ہے نا پھر کیوں نہیں پڑھتے ہو رات کا وقت ہے اب سورہ البقرہ کی آخری دو آیتیں پڑھ لیجیے من قرأهما فی لیلۃ کفتا دو آیتیں پڑھتے ہو وہ دو آیتیں آپ کے لیے کافی ہو جاتی ہیں رات بھر کی حفاظت کے لیے بھی کافی ہو جاتی ہے رات بھر کی عبادت کے لیے بھی کافی ہو جاتی ہے اگر میں ڈرامہ دیکھتے دیکھتے سو جاؤں خبریں سنتا سنتا سو جاؤں فیس بک واٹس ایپ میں لگے لگے سو جاؤں تو پھر اللہ کے درد کو سمجھنے کا موقع کب آئے گا کہ میرا رب پیغام دیتا ہے کیوں نہیں پڑھتے ہو صبح و شام تین تین مرتبہ جو پڑھ لیتا ہے قل هو اللہ احد قل اعوذ برب الفلق قل اعوذ برب الناس پریشان ہے تعویذ ہے جادو ہے دونا ہے کبھی کوئی مسئلہ کبھی کوئی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سنن ابی داؤد 5082 نمبر صبح و شام تین تین مرتبہ پڑھ لیتے ہو تکفیک من کل شیء ہر چیز سے ان تینوں سورتوں کا پڑھنا حفاظت کے لیے تمہیں کافی ہو جائے گا